الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين، ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وخلفاء الراشدين المهديين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. رب زدني علما وارزقني فهما. ثم أما بعد، گرامی قدر بھائیوں، بہنوں اور پیارے بچوں، آپ نے دیکھا کہ انسان اپنے وسائل سمیت، دود و باش کے ذرائع سمیت، وسائل زندگی سمیت، ان سب کا حال احوال ہوا، سب کا تذکرہ آیا. اب فرمایا یہ چلتا رہے گا، متاع لکم ولانعامکم، ایک مدت تک یہ آپ کی اور آپ کی حیوانات کے لیے وسائل زندگی ہیں، قیمتی وسائل ہیں. لیکن کیا ہوگا؟ بات یہاں پر نہیں رکے گی. مسئلہ یا مسائل وہ ہیں جو اب تک آئے نہیں، ان کے لیے اپنے آپ کو سنبھالو. اب جس دن کے حوالے پر ہمیں ترغیب ملتی ہے وہ غور طلب بات ہے کہ اتنی صداقت اور وضاحت کے ساتھ آنے والے اس دن کی تباہ کن صورتحال ہمارے سامنے ایک نقشہ کے طور پر کھینچا جا رہا ہے. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، جب وہ آواز آ جائے، کہ اس کی شدت سے کان کے پردے پھٹ جائے، یعنی اتنی شدید قسم کی آواز ہو کہ جس سے انسانی قوت سماعت ہی سرے سے ختم ہو جائے. جب وہ دن آ جائے، کیونکہ اس دن کو آنا ہے، یہی تو انسان کا سب سے بڑا مسئلہ اور سب سے بڑی مصیبت ہے. بیماریوں سے تو ڈرتا ہے، لیکن اسے اس بات کا احساس نہیں ہے کہ جب وہ مرحلہ آئے کہ ہمارے سارے رشتے ناطے ہمارے آنکھوں کے سامنے اتنے بے وقعت بن جائیں، بے حیثیت بن جائیں، کہ ہم میں سے ہر ایک صرف اپنی جان کا سوچے، پھر کیا عالم ہوگا؟ تو فرمایا اس دن میں پھر یہ بات، اس دن کا نظارہ یہ ہوگا، یفر المرء من اخی، آدمی اپنے بھائی سے بھاگ جاتا ہے، راہ فرار اختیار کرتا ہے. یہاں دنیا میں اللہ رب العزت نے اس بندن کو کتنی محکمیت دی ہے، کتنا استحکام ہے اس بندن میں،
آدمی کو اپنے برادری کا خیال ہوتا ہے، اپنے بھائیوں کا خیال ہوتا ہے، بانجوں بتوں بتیجوں کا خیال ہوتا ہے، وہاں کیا بات؟ یا پھر المرء من اخاه، آدمی اپنے بھائی سے اپنے آپ کو چھپا دیتا ہے، باغ کر چھپ جاتا ہے، وہ امی ہی، وہ بھائی تو دور کی بات ہے، اپنی ماں سے بھی انسان اس دن اپنے آپ کو چھپا کر کہیں فرار کر کے اس کے قرب اور قریب ٹھہرتا ہی، اپنی ماں جس نے اپنی خون سے اسے وجود بخشا۔ وقت اور فرصتوں کے گزر کے ساتھ ساتھ اسے اپنے جسم کے اندر تحمل کرتی ہوئی یہ ماں ادھر ادھر اٹھتی بیٹھتی، فمرت بھی، جو قرآن کریم فرماتا ہے، فلما اثقلت دعوا اللہ، اور جب مزید وزن آ جائے اس امید میں تو وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری اولاد اور بچے نیک صالح ہیں، لیکن قیامت کے دن معاملہ یہی ہوگا کہ یفر المرء من اخیه و امه، اپنی ماں سے بھی، و ابیه، اور اپنے باپ سے بھی، خیال ہی نہیں رہے گا۔ حتیٰ کہ عام دنیاوی اعتبار میں دیکھا گیا ہے، مشاہدے میں آیا ہے کہ ماں اپنے بچوں کے لیے، والدین اپنے بچوں کے لیے، باپ اپنے بچوں کے لیے شدید ترین خطرات میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے اپنے عائلہ اور کنبے کو بچاتے ہیں، ان کے مسائل سے ان کی حفاظت کرتے ہیں، مشکلات سے ان کی حفاظت کرتے ہیں، لیکن وہاں فرمایا نہیں، وہاں یہ بات نہیں ہوگی، وہاں عالم یہ ہوگا کہ یفر المرء من اخیه و امه و ابیه، یہ بات ہوگی، و صاحبتیہ، یہ بات نہیں کہ ان سب سے تو انسان اپنے آپ کو چھپا دیتا ہے مگر وہ اپنی شریک زندگی، جو زندگی میں، زندگی کے ایام میں اس کے رازدار رازدان، ایک گھر میں ایک چھت کے نیچے زندگی گزارنے والے، ایک دسترخوان پر کمانے اور کانے والے، فرمایا وہاں یہ ناطے بھی ختم ہو جائیں گے۔ وہ صاحبتی ہی، اس دن انسان اپنی شریک حیات سے بھی بھاگ جاتا ہے، وہ بنی ہے اپنے اولاد سے بھی بھاگ جاتا ہے، اور یہ حالت کیوں آ جاتی ہے؟ اس نے اس حالت کے آنے کا سبب یہ ہوگا کہ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، ہر ایک انسان کو اس دن اسی طرح کے مسائل گھیر لیے ہوتے ہیں، اتنی پریشانیوں کو لا کر کے در حقیقت جو دنیا میں وہ سمیٹ کر کے اپنے ساتھ لے جا چکا ہوتا ہے، یہ سب اسے جب اپنے گھیرے میں، اپنے احاطے میں، اپنے دائرے میں لے لیتے ہیں تو اسے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کیا کھو چکا ہے، کیا پا چکا ہے۔ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، اس کی حالت یہی ہوگی کہ وہ اپنی ذات تک بھی پورا نہیں ہو سکے گا، وہ اپنے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھا سکے گا، تو ماں باپ بچے اولاد کی کہاں بات آئے گی، ان کی نوبت کیسے اور کہاں سے آئے گی۔ اس لیے یہ باتیں جب ہو گئی تو یہ دیکھ لینا کہ یہ مراحل بھی آنے والے ہیں خطرناک قسم کے، ان مراحل کے لیے آپ کی تیاری کی جگہ یہی دنیوی زندگی کے چار دن ہیں، لمحات ہیں، ان لمحات کی قدردان بنو، ان کی قیمت جان کر کے ان کو قیمتی بنا دو، تاکہ اپنے آخرت سے متعلق جو ذمہ داریاں ہیں ان سے بے خبری نہ ہو۔ اللہ رب العزت ہم سے راضی ہو جائے، کمی کوتاہیوں سے اللہ رب العزت درگزر فرمائے، اور صراط مستقیم پر ہم آپ سب کو ثابت قدم فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔